ناظرین جیسا کہ آپ کی نالج میں ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے کراچی میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے انہی بارشوں کے سلسلے کا ایک اسپیل کل کراچی میں ہوا جو آپ کراچی میں رہنے والے بہتر طور پہ جانتے ہیں کہ بہت خطرناک اسپیل کراچی میں کل سارا دن موسلا دھار بارش ہوتی رہے کراچی پورا پانی میں ڈوب گیا بڑی پرابلم کھڑی ہو گئی اور انتظامیہ کہیں بھی نظر نہ آئی اور اس کی مین وجہ سندھ گورنمنٹ اور سٹی گورنمنٹ کے درمیان ہم ہنگامہ نہ ہونا آپ جانتے ہیں کہ کل کراچی میں بہت تیز بارش ہوئی اور اس کے کو یہ انفارمیشن دینا چاہتے ہیں کہ کل کراچی میں پچھلے 90 سال کا ریکارڈ جو اگست میں بارش ہوئی ہے پچھلے 90 سال میں اتنی بارش اگست کے مہینے میں نہیں ہوئی کل پورے کراچی میں 400 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی اور سب سے زیادہ 130 ملی میٹر بارش ایئرپورٹ کے ایریے میں کراچی میں اتنی بارش ہم نے اپنی لائف میں کبھی بھی نہیں دیکھی اور آپ اس وقت لائف کراچی کی صورتحال خود دیکھ سکتے ہیں ہم اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں ہر قسم کی آفات و بلیات سے دور رکھنا ہمیں ہر قسم کی پریشانی سے دور رکھنا